پاکستان کا قومی ترانہ بجایا جائے گا، اس کے بعد آزاد کشمیر کا قومی ترانہ۔ یہ جلوس میاں والی کی تاریخ کا یہ سب سے بڑا ہے جلوس۔ یہ ملک احمد خان بچر، وزیر اعظم اسلامی جمہوریہ پاکستان، عمران خان کی آواز پر لبیک کہتے ہوئے پاکستان کا ایک ایک بیٹا، میاں والی کا ایک ایک بیٹا آج سڑکوں پر موجود۔ تمام تعلیمی ادارے وزیر اعظم پاکستان کی آواز پر لبیک کہتے ہوئے تھوڑی دیر بعد ٹھیک 12 بجے سائرن بجائے جائیں گے، قومی ترانہ ہوگا۔ میاں والی کے عوام دوست ڈپٹی کمشنر مجھے بتا رہے ہیں کہ جامعہ اسکول کے بچے جو اس پار کھڑے ہیں فوری طور پر کمیٹی چوک پر آ جائیں۔ میری آواز اگر جامعہ اسکول کی انتظامیہ تک پہنچ رہی ہے تو اپنے طلباء کو کمیٹی چوک پر لے کر آئیں۔ یہاں 12 بجے سائرن بجے گا، پاکستان کا قومی ترانہ فضاؤں میں گونجے گا، آزاد کشمیر کا قومی ترانہ، وزیر اعظم اسلامی جمہوریہ پاکستان عمران خان کی آواز پر لبیک۔